بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل. ویورز، آج میں آپ کے لیے کروشے اینڈ نیٹنگ کے ڈفرینٹ کیپس اینڈ ہیٹس کے ڈیزائن لے کر آئی ہوں. بہت خوبصورت، بہت پیارے اسٹائل آپ کو ہماری ویڈیو میں ملیں گے. ہر ڈیزائن اسٹائلش ہے، چارمنگ لک دے رہا ہے، اینڈ ان کا جو پیٹرن ہے وہ بھی بہت چینج ہے. اس طرح آپ ریبن لگا کر بھی اس کے اندر کروشے ورک کا فلاور بنا کر اندر اس کے بیڈس اینڈ اسٹونس کا استعمال کر سکتے ہیں. ویورز، یہ آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ ون فلاور کا ڈیزائن بنانا چاہ رہے ہیں یا دو تین فلاور بنا کر بھی ڈفرینٹ کلرز کے آپ ڈیزائننگ کر سکتے ہیں. جس طرح یہ ڈیزائن آپ کو دکھایا جا رہا ہے بہت پیارا ہے ویورز. ریبن اس طرح کے لگا کر بھی آپ ڈفرینٹ قسم کی ڈیزائننگ کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں، یہ تین کلر میں کیپس بنائی گئی ہیں، بہت پیاری لگ رہی ہے. اس کے علاوہ اس ڈیزائن میں بھی آپ کر سکتے ہیں، بہت پیارے پیارے اسٹائلز آپ کو ڈیزائن ملیں گے ہماری ویڈیو میں. ان آئیڈیاز کو جو ہم دے رہے ہیں ان کو مد نظر رکھ کر آپ ڈفرینٹ قسم کی کیپس بنا سکتے ہیں. ویورز، پہلے بھی ہم آپ کے لیے ڈفرینٹ قسم کی ویڈیوز لے کر آئے ہیں اور آپ نے بہت زیادہ پسند کی ہے، تھینکس ا لاٹ. اینڈ اب جو ہم آپ کے لیے ویڈیو لے کر آئے ہیں اس میں بھی ڈفرینٹ قسم کے آئیڈیاز اینڈ ڈیزائنس ہیں آپ کے لیے. آپ ان ڈیزائنس کو دیکھ کر ڈفرینٹ قسم کی ڈیزائننگ کر کے ونٹر سیزن میں انجوائے کر سکتے ہیں. کسی بھی فنکشن پارٹیز میں آپ نے جانا ہے تو اس طرح کا ڈیزائن کریٹ کریں اینڈ انجوائے کریں اپنے فنکشن کو. اس کے علاوہ آپ ان ڈیزائنس کو کس طرح بنا سکتے ہیں، کیا آپ آئیڈیا بنا سکتے ہیں کہ کس طرح کے کلر ہم سلیکٹ کریں جو آپ کے فیبرکس اینڈ ڈریسز ہوتے ہیں ان کے ساتھ میچ کر کے آپ ذہن بنائیں کہ ہم اس طرح کا ڈفرینٹ قسم کا ڈیزائن بنانا چاہتے ہیں. یہ ڈیزائن جو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں اس کو آپ کریٹ کر کے اس کے علاوہ شوز بھی بنا سکتے ہیں کروشے ورک میں، نیٹنگ ورک میں، اپنے لیے، اپنے بیبیز کے لیے، اینڈ اسپیشلی بیبی گرلز کے لیے بہت اچھے لگتے ہیں. ان ڈیزائنس کو دیکھ کر آپ کے ذہن میں آ رہا ہوگا کہ اور کون کون سی چیزیں ہم بنا سکتے ہیں کروشے ورک میں. آپ ہینڈ بیگ بنا سکتے ہیں، اس کے علاوہ فیبرک ڈریسز اپنے لیے بنائیں، اپنے بچوں کے لیے شارٹ شرٹس، لانگ شرٹس اینڈ فراکس، پلین شرٹس، جس طرح آپ کا دل کرے آپ بنا سکتے ہیں. اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ہیں کروشے ورک میں، کورز ہیں، گلاس کورز ہوتے ہیں، بیڈ شیٹس ہیں، کوشن، کرٹن، جو بھی آپ کا دل کرے آپ کروشے ورک میں بہت اچھے طریقے سے بنا سکتے ہیں. بہت پیارا لگتا ہے ہر ورک، کروشے ورک میں بہت پیارا لگتا ہے ہر کام. اور آپ ضرور ٹرائی کیجیے گا ان کو، کوشش کر کے دیکھیں اپنے ہاتھوں سے خود بنانے کی. اگر آپ کو ہینڈ ورک آتا ہے، نہیں آتا ہے، نو ٹینشن، آپ کسی کو دکھا کر اس طرح کے آئیڈیاز کے ڈفرینٹ ڈیزائن بنوا سکتے ہیں. ویورز، امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے گی. اینڈ تک ہماری ویڈیو کو دیکھتے جائیں، ڈفرینٹ آئیڈیاز ملیں گے، ڈفرینٹ ڈیزائن ملیں گے آپ کو، ڈفرینٹ پیٹرنس کے، اسٹائلس کے ساتھ کیپس ملیں گے آپ کو. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک آپشن کلک کرتے ہیں اور ساتھ بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آنے والے نوٹیفکیشن مزید ویڈیوز کی جتنی بھی ہوتی ہیں وہ آپ تک ملتی رہیں. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم کسی اور ٹاپک سے ریلیٹڈ بھی آپ کے لیے اچھی سی ویڈیو لے کر آئیں تو آپ ہمیں کمنٹ کر دیں. اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر دیجیے اور ساتھ بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ آنے والے نوٹیفکیشن مزید ویڈیوز کی آپ کو ملتی رہیں. اور اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. ہم اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.